تم کوت گیا رہا تم کیلا رام تو تھیلا رام او کیلا رام او کیلا رام او تھیلا رام او کیلا رام او کیلا رام او تھیلا رام 2000 years later جی جناب نا تو گسن کوت چھو یارا چکرس گئے چکرس پکنک منانے آئے یور جنگلس من تم گھر رہے چکر مارن تھی مگر صاحب سن تو خیال تھا کمو زیادہ جی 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 بالکل وہی تھا تو پتا سو بیاکھ سو لافر سو فائٹر راو نا ہپیر کن کے چکے چکر چکر مار ہڑو چھو او فائٹر او صاحب دالے بل لائٹر مگر السلام علیکم صاحب جی وعلیکم السلام وہ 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 چم سن کار فوٹو اس میں تولن نا یہ چھ لوگ من مانن کے فوٹو چھ تولن اچھا کہاں تھے یہ تے موٹ دین کن تام فوٹو تولن ہا جناب دمو یہ کیا ہاں خطرداری کر ٹھیک جناب ٹھیک جناب بات بات کیا ہوا تنخواہ چمن مفت چی تنخواہ چون بالکل بالکل جناب بالکل تھی کرو انتظام کیا کھین چین اکو دہ دہ کلو جناب یہ کیا سنان سد یار مار چکی یہ کر تیل مالش ذرا ہاں تیل مالش رام چلا سو زیتون تیل گسو بنائی تو بات کر صاحب خزمت اصل پہ چلا کر مالشانہ نندرا گیا پی یہ ٹھنڈی مزا ہا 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 گوڑ ایم پاپن سختی جہاں میں جاتا ہوں وہیں چلے آتا ہے صاحب جی صاحب جی اک کات ون ایمو ونیو ونیو اچھو دہائی ونان گڑا زنگ دبایو گڑا نڑ دبایو کمر تبایو مے کتھا پرسو تھی پراپرٹی وارا دہ در دہ اللہ تعالیٰ کھول ڈول کتھا ون ایمو سوری کیا زنگ تبائے نڑ تمر تک یہ ہوٹ دے دبا السلام علیکم اوہو وعلیکم السلام جناب کیا حال ہے ٹھیک ٹھاک ہو ٹھیک آپ ٹھیک ہو نا اور کیا حال چال ہے کیا کر رہے ہو بس ایسے ذرا ادھر یہ گھوڑے شوڑے رکھے تھے ان کا خیال رکھ رہے ہیں اچھا یہ سب آپ کے ہیں اور کیا اوہو آپ نے اچھی جگہ مکان بنایا ہے یہاں پہ بالکل گرینری ہے بہت اچھا ہے یہاں اور بیٹھو پھر دو منٹ بیٹھتے ہیں میں بھی آ رہا تھا بازار گیا تھا تو میں گھر جا رہا تھا اور گھر میں بچے بچے سب ٹھیک ہے نا ٹھیک ٹھاک گھر میں سب کچھ توڑ دیا کانچ بھی پھوڑ دیے کپ بھی توڑ دیے بستر پھینک دیا وہ کس نے ارے میرے بچوں نے اور آپ کے بچوں نے ہمارے بچوں کو مارا کیا بول رہی مجھے سمجھ نہیں آ رہی ہے سمجھ نہیں آئے گی آپ کو میں آپ کو سمجھاؤں گا ذرا آگے آئیں ہاں جناب یہ کیا ہے مجھے بھی سمجھاؤ کچھ میرا دماغ پاگل ہو رہا ہے خدا کے فضل سے مجھے پہلی جو بیوی تھی نا اچھا اس کے چار بچے تھے اچھا ہاں ایک دو تین چار بچے ہاں اچھا جو اس کو بھی پہلی شادی تھی اچھا اس نے پہلے بھی شادی کی ہاں اس کے بھی چار بچے تھے دو تین ایک چار آٹھ ہو گئے آٹھ تو خدا کے فضل سے ہم دونوں کو بھی چار بچے ہیں وہ تو بارہ ہو گئے میرا دماغ زیادہ کچھ گھوم رہا ہے بھائی صاحب جی ہاں جی السلام علیکم سلام کیا حال ہے بھائی جی ٹھیک ٹھاک جناب ادھر ذرا بیٹھا ہوں میں ایک الجھن میں پھنس گیا ہوں اچھا اب مجھے دوست ملے تھے میں بیٹھا تھا تو ادھر ان کی مسز آئی اچھا
तो उसने बोला कुछ तेरे बच्चों ने और मेरे बच्चों ने मारा हमारे बच्चों को, तो मैंने इनको पूछा, इन्होंने समझाया, समझ नहीं आया जरा। तो क्या है जी, बोलो जरा कैसे समझाया आपने? खुदा के फजल से मुझे जो पहली बीवी थी, अच्छा, हमको चार बच्चे, अच्छा, उसके बाद उसको जहाँ पहली शादी हुई थी ना, अच्छा, उधर भी उसको चार बच्चे थे, अच्छा, हाँ, तो उसके बाद जब हम दोनों ने शादी की तो हमें भी चार बच्चे थे, अच्छा, वो जो पहले वाले चार बच्चे उसके हैं और मेरे हैं, वो मारते हैं हमारे चार बच्चे।